बीवी के आने की वजह से खामद को सुकून नहीं मिला, तो इसका मतलब है उसने घर को ज़ीनत नहीं दी। और अगर शादी के बाद उस बच्ची को तहफ़्फ़ुज़ नहीं मिला, उसको अपने घर के अंदर सुकून नहीं मिला, तो उसका मतलब है खामद ने उसे ज़ीनत, उस लिबास ने ज़ीनत नहीं दी। मियाँ-बीवी एक दूसरे का लिबास है। इस मुक़द्दस रिश्ते को इस्लाम ने बाँधा और लिबास कह के बाँधा। मेरे रसूल करीम अलैहिस्सलातु सलाम ने पहले तो खारजी लोगों को मना किया है। मेरी ज़ाती राय ये है कि अब मियाँ-बीवी की ज़ाती लड़ाई कोई भी नहीं होती। ज़ाती लड़ाई, मेरी बातों की समझ तो आ रही है ना आप दोस्तों? कोई नहीं आ रही? अल्लाह जुदा दे आप। मियाँ-बीवी की ज़ाती लड़ाई कोई नहीं होती। होता पता क्या है? लड़के से पूछें कि बताएँ जनाब क्या हाल है? तो कहते हैं बीवी मेरी सही है, उसके घर वाले नहीं सही। सुना है आपने भी कभी ये लफ़्ज़? तो इसी तरीके से अगर लड़की से पूछें कि तेरा क्या हाल है? तो कहती है खामन तो मेरा ध्यान रखता है, उसकी अम्मा नहीं ख़्याल रखने देती। तो लड़ाई जो होती है वो तीसरे आदमी की वजह से होती है। तेरी अम्मा आई थी तो इस तरह कह गई, तो तेरा भाई आ गया था तो वो ये कह गया, तीसरे फर्द की वजह से। मेरे नबी करीम अलैहिस्सलातु सलाम ने तीसरे बंदे को समझाया है, तीसरे फर्द को हुजूर ने समझाया है। नबी पाक अलैहिस्सलातु सलाम ने फरमाया खबरदार माँ, भाई, बेटा, बाप सारे लिहाज करें, बसने दें मियाँ बीवी को। अगर शादी कर दिया तो उनको सुकून से रहने दो। तुम 2 जुमले कह के चले गए, कोई ऐब निकाल के जो छुपा हुआ था खामन की नज़र में वो निकाल के बता दिया कि तेरी बीवी ये काम भी करती है। अब तुम तो हट गए वो बात कह के, अब उन्होंने इकट्ठे रहना है। उनकी ज़िंदगी मुसीबत का शिकार हो गई, आज़माइश में आ गए वो दोनों, सारी ज़िंदगी कुढ़ते रहे। एक एक ऐब निकाल के लड़की के घर वाले लड़के का उसे बता के चले गए, तेरे खामन में ये ऐब पाया जाता है। वो सारी ज़िंदगी कुढ़ते रहेंगे, तकलीफ़ में रहेंगे, उन्होंने तो इकट्ठे रहना है। बताने वाला चला गया। मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं लानती है वो शख्स, लानती, लानती है वो शख्स। या रसूल अल्लाह कौन सा? फरमाया जो बीवी को मर्द के खिलाफ उकसाता है और मर्द को बीवी के खिलाफ उकसाता है, वो लानती है, मलऊन है, रहमत इलाही से दूर है वो शख्स। इन्हें करीब करने की कोशिश कर, तो इनके अंदर मोहब्बत पैदा करने की कोशिश कर। मेरे नबी करीम अलैहिस्सलातु सलाम ने जब हज़रत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और जनाब सैयदना अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शादी की, तो नबी पाक ने दोनों के सर जोड़े और दोनों के दरमियान मोहब्बत की दुआ फरमाई। दोनों के दरमियान मोहब्बत की दुआ फरमाई और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत फ़ातिमा के सामने जनाब अली के फ़ज़ाइल बयान फरमाते और जनाब अली आते तो नबी पाक फरमाते फातिमा तो मेरे वजूद का हिस्सा है, वो तो मेरे जिगर का टुकड़ा है। तो इन दोनों के दरमियान उल्फत पैदा, ये सबसे पहले तो खारजी लोग इस बात का ख्याल करें, सबसे पहले तो खारजी लोग ख्याल करें, तवज्जो दें, इनको बिखरने से बचाएं। अब मियाँ बीवी भी समझ लें कि हमारी जिम्मेदारियां क्या हैं। मुस्नद इमाम अहमद बिन हम्बल में हज़रत अबू दरदा रदी अल्लाह तआला अन्हु से हदीस मरवी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक खातून ने आके अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे बतलाइए खामन का हक क्या है। ये जो हदीस सुनाने लगा हूं ना, ये बेटी को सुनानी है जाके, ये टेलीफोन करके बहन को सुनानी है, सिर्फ बीवी को सुनाने की नहीं होती ये चीजें। ये हदीस बेटी को समझाएं, बहन को समझाएं, इन लोगों को समझाएं, ताकि और ये याद रखें खामन के हुकूक, खामन के हुकूक अगर बच्ची के घर वाले उसे सिखाए ना तो उसकी समझ में जल्दी आ जाएंगे, और बीवी के हुकूक अगर खामन के घर वाले उसको समझाए तो उसकी समझ में बात जल्दी आएगी, वो खैर खा समझते हैं अपने रिश्तेदारों। ये वाली हदीसें उन लोगों को सुनानी चाहिए जिन लोगों का बच्चा है या बच्ची है, मुतलका आदमी हुकूक बयान करे। जब मुतबादल चीज किसी के सामने आती है तो वो कई दफा समझते हैं कि खुलूस इसमें पूरा नहीं पाया जाता। हजरत अबू दरदा रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, एक खातून हुजूर की बारगाह में आई, अर्ज करने लगी, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं निकाह करना चाहती हूँ, शादी करना चाहती हूँ, मुझे बतलाइए खामद का हक क्या है। अगर तो मैं अदा कर सकती हूँ तो मैं निकाह करूँ, वरना मैं इस काम से बचूं। मेरे नबी करीम अलैहिस्सलातु सलाम ने फरमाया, बीबी अगर खामन के नाक से रीठ निकले, रेशा निकले, पीप बहे उसकी नाक से, और बीबी अपनी जुबान से वो साफ कर दे, तो फिर भी उसका हक अदा नहीं होता।
حضرت ابو دردہ کہتے ہیں آنکھ کھول کے اس عورت نے دیکھا تو میرے نبی پاک نے اگلے جملے ارشاد فرمائے. حضور نے فرمایا تو ان باتوں میں حیرت کر رہی ہے، میں اگر خدا کے علاوہ کسی کو سجدے کا حکم دیتا تو میں عورت کو کہتا اپنے خامد کو سجدہ کرے، میں اس کو کہتا یہ کام کرے. میرے رسول کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے حقوق کا تعین فرمایا، حقوق کا تعین فرمایا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو عورت اس حال میں مر گئی، اس حال میں دنیا سے گئی کہ اس کا خامد اس سے راضی تھا، اس کا شوہر اس سے راضی تھا، اس کا گھر والا اس سے مطمئن تھا، تو میرے نبی پاک فرماتے ہیں جب دنیا سے جائے گی تو رب کریم جنت کا دروازہ کھول کے فوراً ہی جنت میں داخل فرما دے گا. اس کو بغیر روک ٹوک جنت دے دی جائے گی. شرط یہ ہے کہ وہ جب دنیا سے جائے تو اس حال میں جائے کہ اس کا خامد اس سے شکوے نہ کرتی پھرے، شکایتیں نہ کرتی پھرے، شکایتیں نہ کرے. ہمارے زمانے میں شکایتیں ہوتی ہیں اور خواتین عورتیں اس بات کو سمجھتی نہیں کہ اللہ نے جو میرے نصیب میں رکھا تھا اور جو خامد رب نے میرے لیے پسند کیا تھا وہ اللہ نے مجھے عطا فرما دیا ہے. وہ شکوے کرتی ہیں، شکایات کرتی، اور دوسری عورتوں کو سامنے رکھ کے وہ فلاں کے حصے میں یہ چیز آئی، فلاں کے حصے میں یہ چیز آئی، فلاں کا خامد یوں کرتا ہے، شکوہ کرتی ہے. میرے رسول پاک علیہ السلام نے فرمایا عورتیں کثرت سے جہنم میں جائیں گی، کثرت سے. تو ایک صحابی رو پڑے، ایک حدیث میں لفظ یہ ہے رو پڑے، عرض کرنے لگے یا رسول اللہ وہ ہماری مائیں بھی ہیں، بیٹیاں بھی ہیں، بہنیں بھی، حضور جہنم میں جائیں گی؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک تو وہ عیب جوئی کرتی ہیں، غیبتیں کرتی ہیں، دوسرا رب کا شکر ادا نہیں کرتی، اور تیسرا فرمایا اپنے خامن کا بھی شکریہ ادا نہیں کرتی، بات بات پہ نہ شکری کرتی ہیں، بات بات پہ نہ شکری کرتی، اس سبب سے جہنم میں جائیں گی. عورت کے حقوق کا تعین فرمایا. اور ساتھ ہی میرے رسول پاک علیہ السلام نے مرد کی طرف توجہ فرمائی، اور کیا خوبصورت لفظ ارشاد فرمایا تم میں ہر آدمی اپنے آپ کو اچھا سمجھتا اور اچھا کہتا ہے، ہر آدمی کہتا ہے، لیکن کوئی اگر مجھے آ کے پوچھے گا کہ محبوب آپ کی امت میں اچھا کون ہے تو حضور فرماتے ہیں میں اسے اچھا سمجھوں گا جو اپنے گھر والوں کے حق میں اچھا ہے، جو اپنی بیوی خیرکم لأہلہ، تم میں سے بہترین وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے اچھا ہے. اور فرمایا جاؤ میرے گھر جا کے پوچھ لو وانا خیرکم لأہلہ، میں تم سب سے زیادہ بڑھ کر اپنے گھر والوں کے لیے اچھا ہوں. انسان کے لیے کسی چیز کا بنا لینا بھی بڑا کمال ہوتا ہے، لیکن اس بنی ہوئی کو بچا لینا پھر اس سے بڑا کمال ہوتا ہے. تعلقات کا لگا لینا بھی کمال ہے، لیکن اصل ان کو نبھانا اس سے بڑا کمال ہے. انسان کا کسی چیز کا آغاز کرنا یہ بھی ایک مشکل کام ہوتا ہے، لیکن اس کی اصل ذمہ داری تب شروع ہوتی ہے جب اس نے اس کام کو اچھے طریقے سے اس کے انجام تک پہنچانا ہو. نیک اعمال کرنا بہت بڑی سعادت ہے، اور این سعادت بزور بازو نیست تا نہ بخشندہ خدائے بخشند. نیک اعمال کی سعادتیں بازو کی قوت سے نہیں ملتی، تبھی ملتی ہیں جب اللہ توفیق عطا کرتا ہے. نیک اعمال کر لینا بھی بڑا کمال ہے، بڑی ہمت ہے، اللہ کی بڑی توفیق ہے، لیکن پھر ان نیک اعمال کو بربادی سے بچا لینا یہ اس سے بھی بڑا کمال ہے. نیک عمل کرنا بڑا اعزاز ہے، لیکن اس سے بھی زیادہ ضروری یہ ہے کہ وہ نیک عمل رب کی بارگاہ میں قبول ہو، وہ اسے قبول بھی کرے. اگر تو وہ قبول کر لے پھر تو بڑی بات ہے، اور اگر وہ قبول نہ کرے معاذ اللہ تو پھر بڑی محنتیں، بڑی کوششیں بعض اوقات رائے گاں جاتی ہیں. قبولیت شرط ہے. وہ کہا کرتے تھے حضرت سعدی کہ جسے پیا چاہے سوئی سواگن، جسے وہ کہہ دینا کہ قبول ہے دراصل اسی کا قبول ہے. میرے بھائی آج جو میں آپ سے گفتگو کرنے لگا ہوں نا، اکثر تقریر ہوتی ہے تربیت کے لیے، ان لوگوں کے لیے جن کو توجہ دلانی ہوتی ہے کہ نیک اعمال کریں. آج میں نے تقریر کرنی ہے نیک لوگوں کے ساتھ. آج کچھ خطاب نہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو نیکیاں کرتے ہیں، بلکہ اگر ناراض نہ ہوں تو نیک ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں. ان سے نیکی بڑا اعزاز ہے، لیکن بعض اوقات لوگ نیکی کر کے نا، محنت کر کے، کوشش کر کے اسے ضائع کر لیتے.
کچھ باتیں آپ کی خدمت میں کتاب و سنت سے عرض کرنی ہے کہ نیکیاں کی جائیں پھر ان کو سنبھالا جائے، ضائع ہونے سے بچایا جائے۔ یہ سرمایہ ہے آخرت کا، لیکن اگر یہ ضائع ہو جائے، جو آدمی محنت کر کے کوشش کر کے پیسے کماتا ہے نا، جد و جہد کر کے، وہ 1 روپیہ بھی پھر ضائع نہیں ہونے دیتا۔ وہ کہتا ہے میری جمع پونجی ہے، میں نے مشقت بڑی کی ہے، کیسے ضائع ہونے دوں؟ وہ احساس کرتا ہے، 100 دفعہ سوچتا ہے۔ جن لوگوں نے محنت کر کے نیکیاں کی ہیں، وہ سب سے پہلے تو اپنے ذہن میں یہ بات بٹھائیں کہ جب بھی نیکی کریں نا، ساتھ اس کے قبول ہونے کی فکر بھی کریں۔ حضرت ابراہیم اللہ تعالیٰ کے وہ پیغمبر ہیں جنہیں رب کہتا ہے یہ نرے نبی نہیں، یہ میرے خلیل بھی ہیں۔ واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، میں نے ابراہیم کو اپنا دوست بنایا ہے۔ اور پھر حضرت ابراہیم کے جو صاحبزادے ہیں نا جناب اسماعیل، وہ نرے نبی نہیں، وہ ساتھ ذبیح اللہ بھی ہیں۔ نبوت کی شان ہی بڑی وراء الورا ہے، لیکن ساتھ اللہ کی بارگاہ میں قربانی دینے والے دونوں نبی اور رسول ہو کر، پیغمبر ہو کر، خدا کے محبوب ہو کر، معصوم عن الخطا ہو کر اللہ کا گھر بناتے ہیں بیت اللہ۔ حضرت سیدنا اسماعیل علیہ السلام اینٹیں اٹھا اٹھا کے لاتے ہیں، جناب ابراہیم علیہ السلام ان اینٹوں کو لگاتے ہیں، کعبے کی دیواریں بلند ہو رہی ہیں، پر رب فرماتا ہے نبی ہو کے کام کر رہے ہیں، محبوب ہو کے کام کر رہے ہیں، لیکن بارگاہ چونکہ بہت بڑی ہے، مالک کی شان بہت بڑی ہے، اور چونکہ وہ بے نیاز ہے تے بے پرواہ نال یاری لا کے پیندے نی دکھ سہنے، چونکہ وہ بے نیاز ہے، بے پرواہ ہے، نبی، پیغمبر، رسول، محبوب، خلیل، ذبیح ہو کر جب اس کریم کی بارگاہ میں خدمت کر رہے ہیں نا اس کے گھر کی، تو وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، رب فرماتے ہیں جب ابراہیم اور اسماعیل بیت اللہ کی دیواریں بلند کر رہے تھے نا، کعبہ بنا رہے تھے، تو ساتھ ساتھ پتہ کیا کہتے تھے؟ ربنا تقبل منا، یا اللہ ہم سے قبول بھی فرما لے، مالک یہ ڈیوٹی نہ قبول کر لے، انک انت السمیع العلیم، بے شک تو سننے والا بھی ہے اور جاننے والا بھی، اللہ اسے قبول کر لے، نبی ہو کے، رسول ہو کے، پیغمبر ہو کے، قبولیت کا خیال۔ اور میرے سنگیو، شرط تو یہ ہے نا کہ وہ قبول بھی کرے۔ میرے رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہماری تربیت کی، حضور محبوب